نحمد و وسلی و وسلم علی رسول کریم اما بعد محترم سامعین کرام و میرے طالب علم ساتھیوں کافی دیر سے قرات بھی ہم نے سن لی اور بیانات اور ماشاءاللہ جو ہے طلباء کرام کی زبان میں بہت سی تقاریب بھی سن لی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ بس ہمیں انہی پر عمل کرنے کی توفیق پتا فرما ایک بات جو میں بس مختصر سی کر کے اپنی بات ختم کروں گا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے ان اللہ تعالیٰ یعفاء و بحاد بہی اقوام کہ اللہ رب العزت اس کلام الہی کی بدولت ہی اقوام کو بلند مرتبہ عطا فرما دیتے ہیں اور اس کلام الہی کے چھوڑنے کی بدولت ہی اقوام کو گرا دیتے ہیں ایک دور تھا جب قوم نے اس کتاب کو سینوں سے لگائے رکھا اس کو یاد بھی کیا پڑھا بھی اس کو اپنی عملی زندگی میں لے کر بھی آئے تو حال یہ تھا کہ پوری دنیا ہماری شان دیکھتی تھی پورے عالم کے اندر ہماری عزت تھی پورے عالم کے اندر ہماری ایک حیبت تھی پورے عالم کے اندر ایک عظیم سپر پاور کی حیثیت سے ہم دیکھے جاتے تھے اور پھر ایک وقت آیا کہ قوم نے اس عظیم الشان کتاب کو چھوڑ دیا قوم نے اس کے اوپر عمل کرنا چھوڑ دیا قوم نے اس کو پڑھنا چھوڑ دیا اس کو سمجھنا چھوڑ دیا تو آج حالت ہماری یہ ہو گئی کہ ہم دنیا کے کمزور ترین اقوام میں ذلیل ترین اقوام میں ہو گئے ہماری طاقت میں کوئی کمی نہیں ہمارے پاس مال و دولت کی کوئی کمی نہیں ہمارے پاس افراد کی کوئی کمی نہیں ممالک کی کوئی کمی نہیں دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان ممالک دنیا میں افرادی اعتبار سے سب سے زیادہ مسلمان لیکن جیسے کہ حدیث کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں آیا ایک وقت ایسا آئے گا کہ قومیں تمہارے اوپر ایسے پیش کریں گی ایک دوسرے کو جیسے کہ کھانے کے اوپر پیش کیا جاتا ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا ہے اللہ کے رسول کیا ہم اس وقت بہت قلیل ہوں گے انہوں نے تو یہ سوچا کہ آج ہم تھوڑے ہیں تب بھی یہ قومیں ہمارے سامنے ایسا معاملہ نہیں کر پاتی کیا اس زمانے میں ہم تھوڑے ہوں گے اس سے بھی زیادہ کم ہو جائیں گے کہ قومیں ہمیں اتنا ذلیل اور اتنا حقیر سمجھیں گی کہ ہمیں ایک دوسرے کو کھانے کے لیے ایسے پیش کریں گی جیسے کھانے کو دسترخوان پہ پیش کیا جاتا ہے فرمایا نہیں تم ہوگے تو اس وقت بہت کثرت سے لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا صحابہ نے پوچھا یہ وہن کیا چیز ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت کہ وہ وہن یہ چیز ہے کہ دنیا کی محبت تمہارے دلوں میں آ جائے گی موت کی نفرت تمہارے دلوں میں آ جائے گی بس یہی چیز تمہارے زوال کا تمہاری عزتوں کے جانے کا تمہاری تباہی کا اصل سبب ہے تو آج کی یہ مجلس یہ ہمارے لیے ایک سبق رکھتی ہے کہ ہم اس کتاب کو واپس سے تھامیں ہم اس کتاب کو پڑھیں اس کتاب کو اپنے سینے سے لگائیں اور اس کتاب کے اوپر عملی زندگی کے اندر ہم اپنے لے کر آئیں اور یہی کتاب ہمارے لیے واحد ذریعہ نجات ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کہا گیا سنا گیا اس پر ہم سب کو حمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اخیر میں میں شکریہ ادا کروں گا ہمارے معزز میزبان گرامی حضرت مولانا قاری رشید صاحب اور ان کے برادر صغیر مولانا حسین صاحب اور ان کے جملہ منتظمین کرام جن سب حضرات نے بھی محنت سے کاوشوں سے اس باغ کو سجایا ہے اس میں نظر آنے والا ایک ایک پھول ایک ایک کلی بڑی سلیقے سے بڑی محنت سے بڑی محبت سے سجائی گئی ہے اور یہ آسان کام نہیں ہے اس فتنے کے دور میں اس آزمائش کے دور میں نفسا نفسی کے دور میں ہر بندہ جو ایک روپیہ دینے کے لیے تیار نہیں اپنی طرف سے ایک فائدہ دینے کے لیے تیار نہیں اپنے آپ کو دین کے کاموں کے لیے وقف کر دینا ان تلامزہ کے لیے ان بچوں کے لیے ان مہمانان رسول کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دینا اپنی زندگی کو قربان کر دینا اس سے بڑی قربانی اس وقت اس دور میں اور کوئی نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان حضرات کو اور آنے والے مہمان گرامی خصوصاً منصفین کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ جنہوں نے اس مجلس کو چار چاند لگائے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے مرتے دم تک دین کی خدمات عالی کی توفیق عطا فرمائے آمین بآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین